अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क का प्रोग्राम है जनाब रूहानी मसाइल। और इस प्रोग्राम के अंदर रूहानी मसाइल आपके हल में हम आपकी तमाम उन मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं जो कि आपके साथ हो रहे होते हैं या फिर हो चुके होते हैं। उस पर हम आपसे बात कर रहे होते हैं, आपसे जो है उसके सवालात के जवाब दे रहे होते हैं। और हर एक प्रोग्राम का एक नया मौजू जो है वो हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा होता है जो कि आप सुनते भी हैं। तो जनाब आज इस प्रोग्राम का जो मौजू है वो है गुस्से के बारे में, जो कि आजकल आपको पता है अमूमन लोगों को बहुत ज़्यादा आने लगा है। और गुस्सा आने की बहुत सारी वजूहात हैं, बहुत सारे मसाइल हैं, एक नहीं है, बहुत सारी वजूहात हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि लोग जो हैं आजकल जिस तरह की महंगाई है, जिस तरह के मसाइल हैं, इस वजह से भी लोग काफ़ी ज़्यादा पैनिक का शिकार हैं, गुस्से का शिकार हो जाते हैं। तो जनाब यकीनन इसे आपको समझे कि एक तरह से एक मसाइल ही हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं जो आपके साथ होते हैं। तो जनाब जैसे कि पता है आपको इस प्रोग्राम के अंदर हमारे दोनों मेहमान होते हैं, नजम खान जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, इसके अलावा हमारे पास मौजूद होते हैं सद्दीक बरकाती साहब जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा भी हैं। तो जनाब आज के इस प्रोग्राम का हम आगाज़ करने जा रहे हैं और प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे कि जनाब गुस्सा जो है वो क्यों आता है, क्या और गुस्सा जो है क्या हराम है, ज़रा इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। पहले चलते हैं जनाब सद्दीक साहब की जानिब। सद्दीक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा जी, ये बताइएगा कि गुस्से के बारे में कहा गया है कि गुस्से का एक तो आप ज़रा इलाज बताइए और गुस्से की नौइयत बताइए कि गुस्सा अमूमन आता क्यों है। ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया कि गुस्सा आता क्यों है। सबसे पहले तो हमें ये वजह खोजनी है कि गुस्सा आने की वजह क्या है। जी। हमारी मनचाही चीजें जब पूरी नहीं होती, हम्म। हमारी मंशा के मुताबिक जब कोई काम नहीं होता, हमारे मिजाज के खिलाफ कोई काम होता है, तो हमारी तबीयत बिगड़ जाती है और हमें गुस्सा आने लगता है। सही। और जिंदगी में ऐसा मुमकिन नहीं है कि जो आप चाहें जी। हर वक्त वो हो जाए। सही। यकीनन आपके मिजाज के खिलाफ दिन भर में 24 घंटों में कई बार ऐसा मौका आता है हम्म। जब आपके खिलाफ मिजाज काम होते हैं, जी जी। होते रहेंगे जब तक आपकी सांस चल रही है। सही। उसमें गुस्सा आना फितरी बात है, गुस्सा आ जाता है, मिजाज में चिड़चिड़ापन आ जाता है। हम्म। इसको हम रोक नहीं पाते, ये एक ठीक है। फितरी बात है। सही। लेकिन बात यह है कि जब गुस्सा आ जाए तो जी। उसके इजहार का क्या तरीका है और उसको रोका कैसे जाए। जी। अच्छा, फी नफ्सी ही आमतौर पर हमने ये जुमला सुना है ना कि गुस्सा हराम है। जी। और आपके आज का मौजू भी यही है कि जी। क्या गुस्सा हराम है। हम्म। तो गुस्सा फी नफ्सी ही हराम नहीं है। उलमा फरमाते हैं कि अपनी जात के लिए गुस्सा करना, जी। अपनी जात के लिए गुस्सा करना, हम्म। ये हराम है, ये मना है। इससे बचा जाए, ये अक्ल को खा जाता है। हाँ, ठीक है। अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज्जत पर कोई बात आ गई, जैसे मिसाल के तौर पर जिहाद हुआ करते थे, तो जी। जिहाद में जो कत्ल कत्ल हुआ करते थे, तो हम्म। डेफिनेटली वो एक जलाल की कैफियत होती थी। हम्म। वो एक अल्लाह की रजा के लिए एक गजब की कैफियत होती थी। काफिर जो जुल्म सितम किया करते थे, तो उनके खिलाफ एक गुस्से की लहर होती थी, हम्म। लेकिन वो गुस्सा अल्लाह की रजा के लिए था। सही। आपने मौला अली का वाकया सुना होगा ना, जी। कि मौला अली ने एक बार काफिर के ऊपर चढ़ गए और सही। काफिर ने थूक दिया चेहरे अच्छा। मुबारक पर, हम्म। बेअदबी की, गुस्ताखी की। तो मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह ताला अन्हु उस काफिर के सीने से नीचे उतर गए। हम्म। काफिर हैरान हुआ कि अब तो आप बिल्कुल मुझे कत्ल कर सकते थे, अब हम्म। आपने क्यों मुझे नहीं मारा, सही। जबकि मैंने आपके साथ गुस्ताखी भी की। तो मौला अली रदी अल्लाह ताला ने फरमाया कि पहले मेरा गुस्सा सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए था, सही। जब तूने मेरे ऊपर दिया तो अब मेरा नफ्स मेरे बीच में आ गया, अब गुस्सा मेरी जात के लिए हो जाता। हम्म। अब मैं अगर तुझे कत्ल करता तो वो हम्म। महज अल्लाह की रजा के लिए ना हो पाता, तो सही। इसलिए मैं तुझे अब कत्ल नहीं करूंगा। तो सही। फी नफ्सी ये गुस्सा हराम नहीं। हाँ, अपनी जात के लिए गुस्सा करना, ये हम्म। उलमा फरमाते हैं कि इससे अक्ल भी ज़ाइल हो जाती है और इंसान
نہ بولنے کی باتیں بول جاتا ہے، نہ کرنے کے کام بھی کر جاتا ہے۔ صحیح، بالکل جناب، یہ گفتگو جاری ہے. آپ سن رہے ہیں اپنا ریڈیو نیو یارک اور دیکھ رہے ہیں اپنا ٹی وی نیو یارک. نجم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. نجم، آپ بتائیے گا کہ غصے کی آنے کی وجہ، جیسے کہ ابھی صدیق برکاتی صاحب نے بھی اس کے بارے میں تمام گفتگو کی ہے، اور ایک مسئلہ شاید میرے خیال سے شاید یہ بھی ہے کہ جس طرح کی صورتحال ہمارے اس وقت پاکستان کی ہے، مہنگائی ہے، ہمارے پاس کاروبار کی پوزیشن اتنی اچھی نہیں ہے، لوگوں کے پاس جو کھانے اور کمانے کا ذریعہ ہے، وہ ذریعہ معاش جو کہتے ہیں وہ کم ہے. کیا اس کی وجہ سے بھی غصہ آتا ہے؟ جی بالکل جناب. سب سے پہلے تو تمام سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اصل میں قرآن پاک میں غصے سے ریلیٹڈ جو الفاظ آئے ہیں وہ الفاظ ہیں الکاظم الغیظ. صحیح. کاظم الغیظ کے نام سے جی. ورڈنگس جو استعمال ہوئے ہیں قرآن پاک میں. اس صحیح. کا مطلب ہوتا ہے غصہ پی جانا. کاظم کہتے ہیں پینے والا، اور غیظ کہا جاتا ہے عربی لغت کے اندر غصے کو. صحیح. تو غصہ پی جانے والے کی ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے فضیلت بیان فرمائی ہے. ٹھیک اچھا، ہے. یہاں پر دیکھا جائے گا، دیکھیں قرآن پاک کے جو بھی معنی ہیں، جو بھی ترجمہ ہے، اس کے اندر اس کے مصدر کو دیکھا جاتا ہے اس لفظ کے. یہاں جو لفظ آیا ہے کاظم، صحیح. کاظم کا جو مصدر ہے جہاں سے یہ لفظ نکلا ہے وہ لفظ ہے کاظمتن. ٹھیک ہے، صحیح. اب اس ورڈ سے یہ نکلا ہے. اب کاظمہ کسے کہا جاتا ہے؟ عربی لوگوں کے اندر، عرب کے اندر کاظمہ اس شے کو کہا جاتا تھا جیسے کوئی مثال کے طور پر بڑا ٹینک ہے، ٹھیک ہے، اس میں پانی وغیرہ بھرا ہوا ہے. اب اس ٹینک کو خالی کرنا ہے ایک ایسے ٹینک کے اندر جس میں کوئی پانی کچھ نہیں ہے. یعنی ٹھیک ایک خالی ٹینک ہے چھوٹا، اور ایک بڑا ٹینک ہے، اور دونوں کے درمیان یوں سمجھ لیں ایک لائن جاری ہے. اب وہ بڑے ٹینک سے پانی ہوتا ہوا چھوٹے ٹینک میں چلا جائے گا. اس عمل کو کاظمہ کہا جاتا تھا ٹھیک عربی کے اندر. ٹھیک ٹھیک ہے، ٹھیک. اس کو اگر ہم اپنے حساب سے اگر بات کریں تو یہ کہا جائے گا کسی شے کو چینلائز کرنا. ٹھیک ہے. کسی شے کو چینلائز. چینلائز کرنا، ٹھیک ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پر اس کو چینلائز کرنا. ٹھیک اب ہے. یہاں جو ورڈ استعمال ہوا ہے نا قرآن میں کاظم الغیظ، تو یہاں پر کیا ہے، غصے غضب کو پی جانا جو ہے وہ ظاہر ہے اردو کے اندر تو کاظمہ سے ریلیٹڈ کوئی لفظ تھا نہیں، تو اس وجہ سے جو ہے وہ ایک پی جانے کا ورڈ استعمال ہوا. لیکن حقیقتاً جو اس کا معنی ہے وہ یہ ہے کہ اپنا جو غصہ ہے اس کو اس طرح چینلائز کر لے بندہ کہ وہ غصہ نکل بھی جائے اور کسی کو نقصان بھی نہ ہو. صحیح. سمجھ رہے بات کو؟ صحیح. اب ہوتا کیا ہے، جیسے کوئی انسان ہے، اب غصہ پی جانا، صحیح. اب غصہ پی جانا جو ہے وہ ایک حل نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ کسی بھی بات کا غصہ پی جاتے ہیں، کوئی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جن کے اندر اس کا آپ غصہ پی جاتے ہیں، ہفتے آپ برداشت کر لیں گے، مہینہ برداشت کر لیں گے، سال برداشت کر لیں گے، وہ غصہ پی کر انسان کیا ہوتا ہے، چڑچڑا ہو جاتا ہے، صحیح. ذرا ذرا سی بات پر الجھنا شروع کر دیتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو ایک پتنگڑ بنا لیتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بسا اوقات کچھ لوگوں کے چہرے دیکھ کر ایسا لگتا ہے یار یہ تو بڑا غصے والا بندہ ہے نا. صحیح بات. ابھی اس نے غصہ کیا نہیں ہے لیکن آپ نے دیکھا اور غصے سے بھرا ہوا لگ رہا ہے. وہ صحیح. ہوتا کیا ہے کہ جو وہ اتنے عرصے سے غصہ پی رہا ہوتا ہے نا چھوٹی چھوٹی بڑی بڑی باتوں پر، جی. اس کے اندر ایک غصہ سما جاتا ہے، ایسا صحیح. لگتا ہے اس کے اوپر کوئی بوجھ رکھا ہوا ہے. ٹھیک. تو اس غصے کو جو ہے نا وہ نکالنا بھی ضروری ہے. میں نے ٹھیک ہے. کہا نا چینلائز کرنا، صحیح. یعنی اس طریقے سے اچھا اس کو اب نکالنا ہے کہ آپ کے اندر سے غصہ بھی نکل جائے، آپ صحیح. بالکل فریش ہو جائیں اور کسی کو نقصان بھی نہ ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، کسی کو نقصان بھی نہ ہو. اب اس کے اندر کیا ہے، اس کے اندر جیسے سائنسی بھی طریقے ہیں اور روحانی بھی طریقے ہیں. جیسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ملتی ہے، اگر غصہ آ رہا ہے اور آپ کھڑے ہیں تو آپ بیٹھ جائیں، اور ٹھیک. اگر آپ بیٹھے ہیں پھر بھی غصہ آ رہا ہے تو آپ لیٹ جائیں. صحیح. اسی طرح ایک اور روایت ملتی ہے کہ جب انسان کو بہت زیادہ غصہ آئے تو وہ وضو کر لے. صحیح. وضو ہوگا، باوضو ہونے کی وسیلے سے اس کا غصہ جو ہے وہ انشاءاللہ جاتا رہے گا. سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. اچھا صدیق بھائی، چونکہ یہ اتنا ریلیونٹ آج کا ہمارا پروگرام کا جو موضوع ہے کہ یہ تقریباً دنیا کی 7 ارب 7.5 ارب کی آبادی ہے، اور تقریباً ہر ہی ایک بندے کو، ہر کسی کو اگر کہا جائے کہ غصہ آتا ہی ہے، چاہے وہ مسلمان ہے یا نان مسلم ہے، کہ انسان تو ہے، انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے تمام وہ صفت رکھی ہیں. اب یہ بتائیے گا کہ اس پر قابو کیسے پایا جائے؟ مسلمان
جو ہیں وہ کس طریقے سے اس پر قابو پائیں، کیونکہ غیر مسلموں کے لیے تو معاملات الگ ہی ہوں گے، لیکن جو مسلمان ہیں وہ اپنے غصے پر کس